किसी के ईमान पर एतराज करने से पहले, सवाल उठाने से पहले, किसी के ईमान को गलत कहने से पहले बहुत जरूरी होता है कि हम उस शख्स से पूछें कि वो उस चीज को कैसे देखता है, कैसे समझता है, कैसे उसकी तशरीह करता है और क्या जो कुछ हम समझ रहे हैं वो उसके मुताबिक दुरुस्त है भी या नहीं। हमने आपके शौक की कदर करते हुए एक नया YouTube चैनल शुरू किया जिसका नाम है टोनी विलियम ऑफिशियल। इस पे हमने कोशिश की कि अपने तमाम कोर्सेज जो पिछले 15 साल में हम पढ़ाते रहे हैं वो डाल सकें ताकि आप उससे बेहतर तौर पर सीख सकें। इसलिए आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें। जब इसके 1000 सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे हम उसी दिन से इस पे अपने कोर्सेज डालना शुरू कर देंगे। इसलिए जल्दी करें ताकि हमारा टारगेट अचीव हो और हम इस पे अपने मटेरियल को डालना शुरू कर सकें। वसीयसों के अजीम और जुनैद नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। गुज़िश्ता हफ्ते में एक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे जब अपलोड हुई तो उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाया क्योंकि उसके ऊपर एक ऐसी सलीब की तस्वीर लगा दी गई थी जिसके ऊपर मसीह खुदावंद का जिस्म या मसीह खुदावंद का मुजस्समा भी था। और बहुत सारे लोगों ने उसके बारे में सवाल किया कि क्या इस तरह की जो तस्वीर है वो दुरुस्त है। एक शख्स ने तो यहाँ तक कह दिया कि सर ये जो कैथलिक वाले मुकद्दसा मरियम का मुजस्समा और यीशु मसीह का मुजस्समा रखते हैं, क्या ये बुत परस्ती है? और नीचे ये लिख दिया कि जवाब लाजमी दीजिएगा। मैं जब इन सारी बातों को देख रहा था तो मैंने सोचा कि हमें देखना चाहिए कि कैथोलिक चर्च इन चीजों को कैसे देखता है। तो इस जमन में मैं एक वेबसाइट पे गया जिसको आप अगर सर्च करेंगे तो आपको ये catholic.com के ऊपर मिलेगी। इसका जो नाम आपके सामने आएगा वो है कैथोलिक आंसर्स, गेट कैथोलिक आंसर्स। तो मैंने जब इस पे सर्च किया तो जो कुछ मेरे सामने आया तो उसको मैंने बड़ी बारीक बीनी से देखा और वही मैं आपके सामने भी पेश करना चाहता हूँ। यकीनन मैं अपनी राय भी आपके सामने जरूर रखूंगा, लेकिन पहले हम ये देखें कि कैथोलिक चर्च पर जब लोग ये एतराज करते हैं कि वो बुत परस्ती करते हैं तो वो इस बारे में अपना क्या मौक़िफ़ पेश करते हैं। तो मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से देखिए खरूज उसका 20वां बाब और उसकी चौथी और 5वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ पर लिखा है, तो अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। तू उनके आगे सजदा न करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ और जो मुझसे दावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूँ। जब इस हवाले को हम पढ़ते हैं तो यहाँ वाज़ेह तौर पर किसी भी किस्म की मूरत, किसी भी किस्म की तस्वीर, किसी भी किस्म की तराशी हुई सूरत बनाने से वाज़ेह तौर पर मना किया गया। और जब मैं इस वेबसाइट को देख रहा था तो इन्होंने भी इसी बात को पेश किया कि जब भी कोई इस मौजू पे बात करता है कि क्या जो रोमन कैथोलिक चर्च है वो बुतों की पूजा करते हैं, तो वो यही आयत हमारे सामने पेश करते हैं। यहाँ एक फर्क है जो उन्होंने हमारे सामने रखने की कोशिश की है और वो फर्क ये है कि खुदा ने बुत परस्ती से मना किया है, लेकिन खुदा ने मजहबी कामों के लिए बुत बनाने से मना नहीं किया। जब मैंने उनकी बात सुनी तो मेरे लिए थोड़ी सी हैरानकुन थी, इसलिए मैंने सोचा कि इसको तफसील से जानना, पढ़ना और देखना बहुत जरूरी है। इस ज़िमन में जो दूसरा हवाला उन्होंने हमारे सामने रखा वो है खरूज उसका 25वां बाब और उसकी 18वीं से 20वीं आयत तक। जब मैं खुदावंद के कलाम में से इस हवाले को देखता हूँ तो खुदावंद के कलाम में यहाँ पर वाज़ेह तौर पर लिखा है, और सोने के दो करूबी सरपोश के दोनों सिरों पर घड़ कर बनाना, एक करूबी को एक सिरे पर, दूसरे करूबी को दूसरे सिरे पर लगाना। और तुम सरपोश को और दोनों सिरों के करूबियों को एक ही टुकड़े से बनाना। और वो करूबी इसी तरह ऊपर को अपने पर फैलाए हुए हों कि सरपोश को अपने परों से ढांक लें और उनके मुंह आमने सामने सरपोश की तरफ हों। अब यहाँ पर तस्करा किया जा रहा है अहद के संदूक का, कि जो अहद का संदूक है उसके ऊपर दो करूबी जो है वो बनाए जाए। इसके साथ ही एक और हवाला है जो खुदाउन के कलाम में से इन्होंने पेश किया, वो है पहला तवारीख उसका 28वां बाब और उसकी 18वीं आयत। जब हम खुदाउन के कलाम में इस हवाले को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि हम दोबारा अहद के संदूक के ऊपर बनाए जाने वाले दो करूबियों का ही जिक्र किया जा रहा है।
یہاں پر وہ اس حقیقت کو ہمارے سامنے ظاہر کرتے ہیں کہ جو موسیٰ کا پیتل کا سانپ ہے وہ بھی اسی کی ایک طرح سے علامت ہے، جہاں پر وہ سانپ بنایا گیا مذہبی مقاصد کے لیے، لیکن اس کی پوجا نہیں کی گئی، اس کی پرستش نہیں کی گئی۔ پھر وہ اپنا موقع پیش کرتے ہیں کہ ہم جو پینٹنگز اور مسیح خداوند کے اور مقدسہ مریم کے اور دیگر لوگوں کے مجسمے بناتے ہیں، ان کے پیچھے ہمارا مقصد یہی ہے کہ وہ لوگوں کو یاد رہیں، لوگ ان کو دیکھیں تاکہ وہ کہانی ان کے ذہنوں میں رچ بس جائے، لیکن ہم کبھی بھی اس سے پوجا کرنے کی یا اس کی پرستش کرنے کی یا اس کے آگے جھکنے کی تعلیم نہیں دیتے۔ یہاں پر ایک اور حقیقت بھی ہمارے سامنے رکھی جاتی ہے کہ سجدہ ہمیشہ عبادت کے لیے یا پرستش کے لیے نہیں کیا جاتا، بلکہ بہت سارے ممالک میں سلام کرنے کے لیے جھک کر لوگوں کو سلام کیا جاتا ہے، اور لوگوں کو کئی مرتبہ تعظیمی سجدہ بھی کیا جاتا رہا ہے۔ اس لیے ہمیشہ سجدے کو عبادت کے زمرے میں نہیں لے جانا چاہیے، جس طرح کہ ہمیں یہ خداوند کے کلام میں استثناء اس کے 5ویں باب کی 9ویں آیت میں ملتا ہے، جہاں پر لکھا ہے تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی عبادت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں، اور جو مجھ سے دعوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں۔ ان کا موقف جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم جب ان پینٹنگز کو بناتے ہیں یا مسیح خداوند کے اور مقدسہ مریم کے یا دیگر لوگوں کے جو اسٹیچوز بناتے ہیں، اس سے ہمارا مقصد یہ ہے کہ لوگ خداوند کے کلام کو جان سکیں، پہچان سکیں، اور وہ تمام واقعات لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں رچ بس جائیں۔ ان کا مقصد کبھی بھی یہ نہیں ہے کہ لوگ ان کے آگے سجدہ کریں، پوجا کریں، پرستش کریں، اور اگر کوئی جھکتا بھی ہے تو وہ تعظیمی سجدہ ہے، وہ دراصل وہ سجدہ نہیں ہے جس کو ہم بت پرستی کے زمرے میں لا سکتے ہیں۔ مزید جب ہم ان کی بات سنتے ہیں تو اس سے ہمیں یہی احساس ہوتا ہے کہ دراصل ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم نے یہ تصاویر بنائیں، جب ہم نے یہ مجسمے بنائے، یہ تمام چیزیں بنائی، تو اس کے پیچھے ہمارا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو مسیح خداوند کے بارے میں، مقدسہ مریم کے بارے میں، چرچ کے ایمان کے بارے میں واضح طور پر سمجھ آ جائے۔ اور انہوں نے اس حقیقت کو ایک اور طریقے سے بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ ابتدائی طور پر خدا نے کسی بھی شکل کو بنانے سے منع کیا تھا، لیکن وقت جب گزرتا گیا تو خدا نے اپنے آپ کو لوگوں پہ ظاہر کیا۔ جب ہم نئے اہل میں آئے تھے تو وہاں پر ہم روح قدس کو ایک کبوتر کی صورت میں یا ایک فاختہ کی صورت میں نازل ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، اور جب مسیح خداوند کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک انسان بن کر ہمارے درمیان میں ہے۔ اور مزید ایسے بہت سارے امیجز ہیں جو نئے عہد نامے میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں، جس میں سب سے قابل ذکر وہ جسے بیان کرتے ہیں وہ ہے روح القدس کے نزول کے وقت آگ سے پھٹتی ہوئی زبانیں۔ جب ان ساری باتوں کو پیش کرتے ہیں تو وہ اس حقیقت کو ہمارے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ جب یہ ساری چیزیں لوگوں کو بار بار دکھائی جاتی ہیں، بار بار لوگوں کے سامنے آتی ہیں، تو اس سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے ذہن میں اس حقیقت کو بٹھا دیا جائے، بسا دیا جائے، اور وہ لوگوں کے ذہنوں میں اتر جائے، تاکہ لوگ جو ہیں اپنے ایمان کو بہتر طور پہ جان سکیں۔ اور یہاں اس حقیقت کو وہ اپنے ایک مذہبی فیصلے کے طور پر بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کہ ایک کتاب ہے جو کہ دا کیتیکزم آف کونسل آف ٹرینٹ ہے، جو 1566 میں ہوئی، اور اس میں واضح طور پر یہ کہا گیا کہ کسی بھی مجسمے کو خدا سمجھ کر یا یہ ایمان رکھ کر کہ اس کے اندر کوئی خدائی طاقت ہے، اس کی پرستش کرنا، اس کے آگے دعا کرنا یا کچھ اور ایسا کرنا جس سے یہ ظاہر ہو کہ آپ کا اس پر اعتماد ہے، دراصل یہ بت پرستی۔ جب ہم یہاں تک دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیتھولک چرچ کا مقصد جو تھا وہ اسٹیچوز بنانے کے پیچھے، پینٹنگز بنانے کے پیچھے یا ان کہانیوں کو فرق فرق طریقے سے لوگوں کے سامنے لانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ سمجھ سکیں کہ ان کا ایمان کیا ہے۔ لیکن جب ہم عملی طور پر دیکھتے ہیں تو ہمیں چرچ میں لوگ ان تمام کاموں کو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جو شاید ان کتابوں کے مطابق نہیں کیا جانا چاہیے۔ اور میں صرف اسی حقیقت کو سامنے رکھنا چاہوں گا کہ ہم نے بہت سارے لوگوں کو مقدسہ مریم کے مجسموں کے سامنے، مسیح خداوند کے مجسموں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر دعا کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب وہ اس کو کیسے سمجھتے ہیں، کیسے مانتے ہیں، یہ علیحدہ بات ہے۔ جب ہم کیتھولک چرچ کے یا رومن کیتھولک چرچ کے جب ہم رومن کیتھولک چرچ کے ان دستاویزات کی یا اس تحریری ایمان کی بات کرتے ہیں تو یہ بہت خوبصورت ہے، لیکن جب ہم عملی طور پر دیکھتے ہیں تو لوگ ہمیں وہ سب کچھ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں
جس سے کیتھولک چرچ بھی اتفاق نہیں کرتا۔ اس لیے دو چیزیں ہیں جی، اگر ہم کیتھولک چرچ کے موقف کو دیکھیں تو وہ بہت منطقی لگتا ہے، لیکن جب ہم عام لوگوں کے عمل کو دیکھیے تو عام لوگ جو کہ علم الہیات کو نہیں سمجھتے، خدا ان کے کلام کو نہیں سمجھتے، وہ وہ سب کام کرتے ہیں جو شاید کرنا درست نہیں ہے۔ اس لیے میں بھی جو مجسموں کے آگے جھکنا ہے، ان کو سجدہ کرنا ہے، ان کے آگے دعائیں کرنی ہیں، ان کے پاؤں کو ہاتھ لگانا ہے، میں بھی ان چیزوں کو اپنے اس ایمان کے مطابق جو کہ پروٹسٹنٹ ایمان ہے درست تصور نہیں کرتا۔ شکریہ۔